رسول ہے رسول ہے پوری رسول ہے رسول ہے رسول ہے وہ آخری رسول ہے چمک رہا وہ آخری رسول ہے رسول
رسول ہے وہ آخری رسول ہے رسول ہے رسول ہے وہ آخری رسول ہے نور ذات کبریا وہ آخری رسول ہے نور ذات کبریا وہ آخری رسول ہے سرا رہا پہا آئینہ مہکتا وہ آخری رسول ہے پسینہ جن کا مہکتا وہ آخری رسول ہے وہ آخری رسول ہے وہ آخری رسول ہے وہ پیشوا و مقتدا وہ آخری رسول ہے مرہبر رہنما وہ آخری رسول ہے حبیب پاک کبریا وہ آخری رسول ہے حبیب پاک کبریا وہ آخری رسول ہے تاجدار انبیاء وہ آخری رسول ہے وہ تاجدار انبیاء وہ آخری رسول ہے عقیدہ ہے یہی میرا وہ آخری رسول ہے عقیدہ ہے رسول ہے وہ آخری رسول ہے نبی نے خود کہہ دیا وہ آخری رسول ہے نبی نے خود کہہ دیا وہ آخری رسول ہے خدا کہے یہ فیصلہ وہ آخری رسول ہے خدا کہے یہ فیصلہ وہ آخری رسول ہے رسول ہے رسول ہے وہ آخری رسول ہے رسول ہے رسول ہے وہ آخری رسول ہے ورد میرا مصطفیٰ وہ آخری رسول ہے ورد میرا مصطفیٰ وہ آخری رسول ہے ہر ایک درد کی دوا مشکباری پرزیاں سراپا نور کبریاں وجود پاک مصطفیٰ وہ آخری رسول ہے وہ آخری رسول ہے رسول ہے رسول ہے وہ آخری رسول ہے رسول ہے رسول ہے وہ آخری رسول ہے کفر کا چھٹا جہاں میں آئے مصطفیٰ اندھیرا کفر کا چھٹا جہاں میں نور چھا گیا وہ آخری رسول ہے جہاں میں نور چھا گیا وہ آخری رسول ہے رسول ہے رسول ہے وہ آخری رسول ہے وہ آخری رسول ہے وہ آخری رسول ہے پڑھو درود مومنو نبی کی پیاری ذات پر پڑھو درود مومنو نبی کی پیاری ذات پر یہ حکم دے رہا خدا وہ آخری رسول ہے یہ حکم دے رہا خدا وہ آخری رسول ہے رسول ہے رسول ہے وہ آخری رسول ہے رسول ہے رسول ہے وہ آخری رسول ہے اشارہ
پر تو انگلی کا کمر پہ ٹکڑے ہو گیا اشارہ پر تو انگلی کا کمر پہ ٹکڑے ہو گیا ہے سنگ کلمہ پڑھ رہا ہے سنگ کلمہ پڑھ رہا وہ آخری رسول ہے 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 جو ان کا راستہ چلا کبھی نہ وہ بھٹک سکا جو ان کا راستہ چلا کبھی نہ وہ بھٹک سکا انہیں سے بس خدا ملا وہ آخری رسول ہے علی دشرفی صدا تو ذکر کر حضور کا کہیں ہے اپنا آسرا وہ آخری رسول ہے وہی ہے اپنا آسرا وہ آخری رسول ہے وہ آخری رسول ہے وہ آخری رسول ہے رسول ہے وہ آخری رسول ہے رسول ہے